ہے، حالانکہ ابو جہل چھوٹا مجرم ہے اور عبداللہ بن ابئی بڑا مجرم ہے. ابو جہل جہیم میں ہے اور عبداللہ بن ابئی حاویہ میں ہے. حاویہ سب سے نیچے ہے، حاویہ کے اوپر جہیم ہے. حاویہ منافقوں کے لیے، اس میں عبداللہ ہے، اور جہیم مشرکین کے لیے، اس میں ابو جہل ہے. وہ ابو جہل سے بڑا اسلام کا دشمن تھا، یوں لگ، چونکہ اس نے اپنے آپ کو مسلمان کہا ایسے لگا کے رکھا. ایک دن ان کے بیٹے عبداللہ، ان کا نام بھی عبداللہ تھا، لیکن ابھی پانی پی رہے تھے، یا رسول اللہ تھوڑا پانی تو بچا دیں. کہنے لگے کیا کرو گے؟ کہ اپنے باپ کو پلاتا ہوں، شاید اس کے اندر ایمان چلا جائے. تو آپ نے دے دیا. وہ گیا گھر کا، ابا یہ پانی تو پی لے. تو کیا ہے یہ؟ کہ یہ اللہ کے نبی کا جھوٹا ہے، پی لے شاید تیرے اندر ایمان آ جائے. تو آگے کمبخت کہنے لگا جا وہاں پیشاب لے کے آ، وہ پی لوں گا یہ نہیں پیوں گا. پیشاب لے کے آ، وہ پی لوں گا یہ نہیں پیوں گا. تو ان کو اتنا غصہ چڑھا، وہ گیا یا رسول اللہ مجھے اجازت دے، میں اس منافق کی گردن اڑا دوں. بیٹا ہو کر میں اس منافق کی گردن اڑا دوں. کہ عبداللہ تیرا باپ ہے، قدر کر، قدر کر. میں نہیں چاہتا لوگ کہیں محمد اپنے ساتھیوں کو قتل کراتا ہے، جاؤ اس کی خدمت کرو، تیرا باپ. جنازہ پڑھا، اپنا کرتا اتار کے کفن کے طور پر دیا، اور اس کو قبر میں اتار چکے تھے، آپ دیر ہو گئے، آپ ذرا دیر سے پہنچے، اس کو دوبارہ قبر سے باہر نکلوایا، اس کے منہ میں اپنا لعاب ڈالا کہ شاید بخشش ہو جائے. اس منظر کو دیکھ کر 100 منافقوں نے کلمہ پڑھا. تو بھائیو، میں آپ کی منت کرتا ہوں کہ یہاں آپ امت بن کے رہو، مسلم بن کے رہو. جو تمہارا عقیدہ ہے، جو تمہاری سوچ ہے، اس کو گلے سے لگا کے رکھو، لیکن دوسروں کو احترام دو، عزت دو، سب کو اپنا پہنچ. سارے ہم نے تو غیروں کو اپنا بنانا تھا، ہم نے اپنوں کو غیر بنا تھے، تو کتنی بڑی ظلم و زیادتی کی بات. جس کے دل میں ذرہ کے برابر بھی ایمان اٹکا رہ گیا، ایک دن جنت میں جائے گا. چونکہ ایک دفعہ ایسا ہوگا کہ جہنمی لوگ مسلمانوں کو کہیں گے کہ تم بھی دوزخ میں، ہم بھی دوزخ میں، تمہارے ایمان کا کیا فائدہ؟ تو اللہ تعالیٰ اس پر فرمائیں گے کہ جس نے زندگی بھر میں ایک دفعہ لا الہ الا اللہ کہا، اسے جنت میں ڈال دو. جس نے زندگی بھر میں ایک دفعہ خالی میرا نام لیا ہے، اس کو بھی جنت میں ڈال دو. پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کس کو کس بات پہ خوش ہو کہ اللہ اس کو جنت دے دے، ہمیں کیا، اور کس بات پہ ناراض ہو کہ اللہ ہماری پکڑ فرما دے، کوئی خبر ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، بنی اسرائیل میں دو بھائی تھے، ایک نیک تھا، ایک گناہگار تھا. تو نیک کہتا تو بہت گندا ہے، وہ کہتا یار مجھے اللہ پہ چھوڑ. وہ روز اس کو تو بڑا گندا ہے، وہ کہتا یار مجھے اللہ پہ چھوڑ. تو ایک دن کہنے لگا تیری بخشش نہیں ہو سکتی اللہ کی قسم، قسم اٹھا لی. وہ دونوں مر گئے. تو اللہ نے وہ اس عابد سے کہا، تو نے اتنی بڑی قسم کیوں اٹھائی کہ اس کی بخشش نہیں ہو سکتی؟ تو ٹھیکیدار، چل بھائی تو جا جنت میں. اگر تو نے میری رحمت کو پابند کیوں کیا؟ اس کو ڈالو جہنم میں. تو کسی مسلمان کو حقیر نہ سمجھو، سب کو عزت دو. ہمارا کام تو گلے لگانا ہے نا، کہ نفرت کرنا. مثلا ایک آدمی آپ کے نزدیک غلط ہے، تو وہ سمجھو وہ مریض ہے، تو مریض کا علاج ہوتا ہے کہ مریض کو ہسپتال سے نکالا جاتا. وینا ملک ہمارے انڈسٹری میں، وہ لڑکی جس نے بالکل کپڑے اتار دیا، ننگی ہو کے آ گئی، بر صغیر میں کسی ہندو لڑکی نے بھی یہ یہاں تک سٹیپ نہیں اٹھایا کہ وہ بالکل ننگی سکرین پہ آ جائے. وہ لڑکی تھی جو ننگی ہو کے سکرین پہ آ گئی انڈیا میں. تو میں 1 جنوری کو پہنچا ٹیونس سے دبئی، تو مجھے کسی نے کہا کہ وینا ملک کی شادی ہو گئی. میں نے کہا یار میری ملاقات کراؤ. انہوں نے کہا آپ اس سے ملیں گے؟ میں نے کہا کیوں نہیں، اللہ کے نبی کی امتی ہے، پتہ نہیں کب اللہ دل بدل دے. تو اس کو پیغام بھیجا، اس نے معذرت کر لی، کہا نہیں میں نہیں آتی. میں نے کہا چلو مجھے اجازت دو میں آ جاؤں. تو اس نے کہا وہ آنا چاہتے ہیں تو آ جائیں. میرے ساتھ جواد وسیم تھے، وہ ٹی وی میں کام کرتے ہیں، ماشاءاللہ تبلیغ میں بہت کام کیا انہوں نے. میں ان کو ساتھ لیا اور ان کے گھر، اس کے گھر چلا گیا. اس نے نوجوان تھا، اسد پٹھان تھا، اس سے انہوں نے شادی کی تھی. تو میں نے اسے کہا
بیٹی آپ کو شادی مبارک، اللہ آپ کا گھر آباد کرے، اچھی بیوی بنائے، اچھی ماں بنائے، آپ کے لیے ہمیشہ دعا کی ہے، جب بھی آپ کی خبریں چھپتی تھیں بدنامی کی تو میں آپ کے لیے دعا کیا کرتا تھا اور تمنا کرتا تھا کہ میری آپ کی کبھی ملاقات ہو جائے۔ تو وہ رو پڑی، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ مجھے نہیں سمجھ میں آیا کہ وہ کس بات پہ اس کے آنسو نکلے ہیں۔ ہم اٹھ کے آ گئے، پھر میں چلا گیا جبوتی، جبوتی سے واپس آیا تو پھر میرا دو دن کا سٹے تھا اور یمن جانا تھا، تو دونوں میاں بیوی خود آ گئے جس ہوٹل میں ٹھہرا ہوا تھا۔ نے سر پہ پورا دوپٹہ لیا ہوا، کہا مولانا آپ نے میری زندگی بدل دی، اور یہ دوپٹہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ زندگی بھر سر سے کبھی نہیں اترے گا۔ میں نے کہا بیٹی میں نے تو کچھ نہیں کہا، تمہیں تمہاری زندگی کیسے بدل گئی؟ کہا یہ میرا خاوند بیٹھا ہے، میں نے اس کے ساتھ یہ ایگریمنٹ کیا تھا کہ شادی کر رہی ہوں، فلم نہیں چھوڑوں گی، 6 فلمیں سائن کی ہوئی تھی، ابھی بھی اس سال 6 فلمیں سائن کی ہوئی۔ کہا میں نے اسے کہا تھا میں شادی تو کر رہی ہوں، فلمیں نہیں چھوڑوں گی، لیکن میں نے کہا تو تیرا ارادہ کیسے بدل گیا؟ کہا آپ نے مجھے بیٹی کہا، آپ جیسا میرے جیسے کوئی بیٹی کہہ سکتا ہے؟ مجھے تو ماں باپ بیٹی کہنے کو تیار نہیں، تو آپ نے مجھے بیٹی کہا، مجھے عزت دی، میرا دل پگھل گیا۔ تو ہمارا کام تو قریب کرنا ہے نا، دور کرنا تو ہمارا کام نہیں ہے۔ تو امت میں اختلاف تو صحابہ کے دور سے ہے، نبی کے دور سے ہے۔ بخاری دیکھو، میں وہاں چونکہ ساری تجارت دنیا میں ادھار پہ چلی گئی ہے، تو وہاں فیصل آباد کا ایک بازار ہے سوتر منڈی، جہاں اربوں کے کاروبار روزانہ ہوتے، تو روزانہ سر پاٹ رہن، گریبان پاٹ رہن، تیری ماں تے تیری فلانی تے تیری فلانی۔ تو میں نے ایک دفعہ ان کو جمع کیا، میں کہا دیکھو بھائی، یا ادھار دینا چھوڑ دو، تمہارا ظرف نہیں ہے تو ادھار دینا بند کر دو، اگر ادھار دینا ہے تو پھر یہ گالیاں دینا چھوڑ دو، ورنہ تمہارا گھاٹا زیادہ ہے، 10 کروڑ 10 ارب، کیا پوری دنیا بھی ایک آدمی تمہاری نگل گیا ہے تو پکڑا جائے گا قیامت کے دن، لیکن تم نے ماں بیٹی کی گالی دے دی تو جرم تیرا بھی گھٹ کوئی نہیں، کیونکہ ماں بیٹی کی گالی دینا اللہ کے عرش کو ہلا دیتا۔ تو بھائیو آپ سے گزارش ہے، اچھے اخلاق کے ساتھ یہاں زندگی گزارو اور مسلمان بن کے رہو، امتی بن کے رہو، امتی بن کے رہو، فرقہ واریت کا شکار نہ ہو، تعصب کا شکار نہ ہو، نفرتوں کا شکار نہ بنو، مسلم بن کے رہو۔ ہوا سماکم المسلمین من قبل، اللہ نے ہمیں قرآن میں کہا کہ میں نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے، اپنے آپ کو مسلمان بنا کے رکھو۔ پوری دنیا پھرا ہوں، جو فرقہ واریت کی آگ پاکستان میں ہے کہیں نہیں دیکھی، اور ہندوستان اس کے ساتھ ملے ایک ہی ٹکڑا ہے، بنگلہ دیش میں بھی اتنے لے، ہندوستان پاکستان میں نفرت کی انتہا ہے۔ تو آپ لوگوں کی روٹس چونکہ وہیں سے ہیں، تو میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں کہ بطور مسلم زندگی گزارو، بس سب کو گلے سے لگانا سیکھو۔ میرے نبی نے تو منافقوں کو بھی گلے سے لگایا کہ اپنے آپ سے دور نہیں ہونے دیا، حالانکہ آپ تو اندر دیکھ رہے تھے کہ یہ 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 سب منافق، لیکن اپنی مجلس سے کسی کو نہیں اٹھایا کہ تو منافق ہے، اٹھ جا میری مجلس سے، کسی کو بتایا نہیں سوائے حضرت حذیفہ کے، وہ بھی اس لیے بتایا کہ کل کو کوئی نقصان ہونے لگے تو ایک آدمی کو پتا ہو کہ بھئی یہ آدمی ٹھیک نہیں، کسی کو خبر نہیں دے۔ ایک منافق سردار تھے زید، وہ آ کر کہنے لگے یا رسول اللہ، ایمان یہاں ہے کفر یہاں ہے، ایمان لاتا ہوں، میرے لیے دعا کر دے۔ تو آپ نے اس کے یہاں ہاتھ رکھا کہ اللہ اس کی زبان کو سچا کر دے، دل کو صاف کر دے، اس ایمان سے سینہ بھر دے۔ وہ کہنے لگے یا رسول اللہ، مجھے میں منافقوں کا چودھری ہوں، آپ کو سارے منافقوں کا پتہ بتاؤں؟ آپ کو تو پہلے ہی پتہ تھا، لیکن چونکہ اور لوگ بیٹھے تھے، کہنے بھی نہیں بنے میں کسی کا نہیں بتانا، جو آئے گا ہم سینے سے لگائیں گے، جو نہیں آئے گا اس کا معاملہ اللہ پہ چھوڑیں گے۔ تو میرے نبی نے تو منافقوں کو بھی سینے سے لگا کے رکھا۔ عبداللہ بن ابی جیسے کا جنازہ پڑھا دیا، جبکہ حضرت عمر رو کر رہے ہیں کہ اب یہ کیا کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، یہ منافق ہے، شاید بخشا جائے۔
شاید بخشا.